اسماعیل خان سے متعلق کہا مرتضیٰ خبر آپ کو بتاتے ہیں سینٹرل جیل ڈیرہ پر حملے کے دوران فرار 45 قیدیوں کو دوبارہ سے گرفتار کر لیا گیا ہے اہم خبر آپ کو بتا رہے ہیں سینٹرل جیل ڈیرہ پر حملے کے دوران فرار ہونے والے جو قیدی تھے ان میں سے 45 قیدیوں کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا آپ کو بتائیں کہ طالبان 243 قیدی چھڑا کر لے گئے تھے 6 اہلکاروں سمیت 12 افراد جاں بحق ہوئے تھے 5 حملہور بھی ہلاک ہو گئے تھے اور اس پر وزیر اعلیٰ خٹک انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ابتدائی رپورٹ بن چکی ہے بہت سے سر کٹیں گے کسی کو معافی نہیں ملے گی رمضان سماب ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں اور تازہ ترین صورتحال ان سے جانتے ہیں رمضان بتائی گئے کہ 45 قیدیوں کو دوبارہ کہاں سے گرفتار کیا گیا ہے یہ 45 قیدیوں کو تھانہ ڈیرہ ٹاؤن کے حدود سے گرفتار کیا گیا ہے تھانہ درابن کے حدود سے گرفتار کیا ہے تھانہ یونیورسٹی کے حدود سے گرفتار کیا گیا ہے اور تھانہ صدر کے حدود سے گرفتار کیا گیا ہے لیکن سب سے بڑی کاروائی تھانہ سٹی کے حدود میں ہوئی ہے جو ڈی ایس پی صلاح الدین کنڈی نے کی ہے انہوں نے اپنے مختلف شاکوں کے دوران 5 خواتین جو اندرون شہر ایک محلے میں کسی گھر میں موجود تھی انہوں نے وہاں کاروائی کر کے ان کو گرفتار کیا ان خواتین میں سے زیادہ قطر کا تعلق ٹاک اور بنو سے تھا ان کو بھی گرفتار کیا ہے ان میں اکثر گرفتار ایسے لوگ ہیں جو 302 کے قیدی بھی ہیں اور اس میں اکثر ایسے لوگ ہیں جو منشیات اور جنہوں نے لین دین کے معاملات ہیں ان میں وہ قیدی بھی ان میں شامل ہیں جی تو ان کو کہاں لے کر جایا گیا ہے رمضان اس وقت اس طرح کیا گیا ہے کہ ان کو متعلقہ تھانوں میں بند کیا گیا ہے اس کے بعد ان کو سینٹرل جیل ڈیرہ لے جایا جائے گا جہاں ان کی اصل جگہ ہے اور ان کے قوائف کے بارے میں بتائے گا کہ یہ کس طرح کے قیدی تھے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اس وقت سینٹرل جیل ڈیرہ نے لسٹ بھی جاری کر دی گئی ہے جاری کر دی ہے جس میں انہوں نے 252 قیدیوں کے ایڈمٹ کیا ہے کہ وہ یہاں سے فرار ہوئے ہیں جن میں جو ایف آئی آر چاک کی گئی ہے جو سپریڈنٹ غلام ربانی کی مدعیت میں چاک کی گئی اس میں اس نے کہا ہے کہ 5 خواتین بھی اس میں فرار ہوئی ہے اور ان کے ساتھ جو مامور لیڈی کانسٹیبل تھی وہ بھی ان کے ساتھ فرار ہوئی ہے 5 خواتین بھی گرفتار کر لی جا چکی ہیں اس کے علاوہ ٹوٹل 45 قیدی گرفتار کیے جا چکے ہیں جس میں 302 کے بھی قیدی ہیں اور 324 کے بھی قیدی اقدام قتل کے منشیات فروش کے بھی قیدی ہیں اور اس میں لین دین والے بھی افراد ہیں جو مختلف مقدمات میں مطلوب تھے پولیس کو جی اور گرفتار کر کے نثار مروت کو ڈی پی او ڈیرہ اسماعیل خان تعینات کر دیا گیا کیا انہوں نے چارج سنبھال لیا نہیں ہمارے پاس ابھی جو ابتدائی اطلاعات پشاور سے آئی ہیں گزشتہ روز احمد جو آئی جی انکوائری ہیں ان کو ڈی آئی جی ڈیرہ تعینات کیا تھا انہوں نے کل ہی آتے ہی چار سنبھال لیا تھا ان کو شام کو کمشنر ڈیرہ اور ڈی پی او ڈیرہ اور مزید اعلیٰ افسران نے بریفنگ بھی دی تھی اس کے بعد آج انہوں نے سیشن جج اور کمشنر کے ساتھ سینٹرل جیل ڈیرہ کا دورہ بھی کیا ہے ادھر مرکزی انجمن کے جو انجمن تاجران کے صدر ہے راجہ اختر علی انہوں نے کمشنر ڈیرہ سے احتجاج کیا ہے کہ یہ جو غیر معینہ مدت تک آپ نے غیر اعلانیہ کرفیو لگائے یہ بالکل سراسر غلط ہے کیونکہ دہشت گرد تو اپنا کام کر چکے ہیں اور لوگوں کو بڑی تکلیف کا سامنے غریب لوگ ہیں اور وہ چیخ رہے ہیں انہوں نے کہا کہ اگر آج کرفیو ختم نہ کیا گیا تو ہم نہ ختم ہونے والا احتجاج روڈوں پر شروع کر دیں گے جس سے مزید امن و امان کو خطرہ ہوگا جی ٹھیک ہے رمضان سباب ہمارے ساتھ ہی رہے گا ناظرین تازہ ترین خبر آپ کو بتا رہے ہیں سینٹرل جیل ڈیرہ پر حملے کے دوران فرار ہونے والے قیدیوں میں سے 45 قیدیوں کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے